अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्द सना है ज़ात बारी ताला के लिए और दरूद सलाम है आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वालिही और आपके आले पाक अलैहिमुस्सलाम पर। करबला मौला से हाज़िर खिदमत है आपके अपने प्रोग्राम में और इंशाअल्लाह अज़ीज़ आज भी आपकी आवाज़ को करबला मौला तक पहुँचाएँगे। जी, सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम। व अला असहाबी हुसैन सल्लल्लाहु अलैहि बाप जल्लल हुसैन। अस्सलाम वालेकुम या इमाम ज़माना, अस्सलाम वालेकुम बक़ियतुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम मुंतकी मेरे मौला आपकी बारगाह में आप भी शिफा दे, सेहत दे, जिंदगी दे, कल्बी ज़हनी सुकून अता करी। उनका साया मेरे सर पे सलामत रखिए, उनके रिज़्क़ में बरकत अता करी, उम्र में बरकत अता फरमाए, उनको हासिन के हसद ज़ालिमीन के जुल्म से बचा के रखिए। मेरे मौला उनको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता करे। आले मोहम्मद के सदके उन्हें किसी का मुताज न करना और मेरे वक्त के इमाम यूसुफ ज़हरा के ज़हूर में ताजील फरमाए। जो मोमिनीन परेशान उनकी परेशानी दूर करे, जो तंगदस्त उनकी तंगदस्ती दूर करे, जो बेज़र उनको ज़र अता करें, जो बे औलाद उनको औलाद अता करें, जो अपनी बेटियों के सिलसिले में परेशान उनके नेक और बुरा नसीब करें, जो अपने बच्चों के रोज़गार के सिलसिले में परेशान है उन मोमिनीन के रब से वसीले बनाए। मेरे मौला बहुत से मोमिनीन बेघर हैं, उनको अपना आस्ताना अता करे। मेरे मौला शियान अली को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता करे और उन्हें किसी का मुताज ना होने दे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सदके मेरी तमाम दुआएं मुस्तजाब फरमाए, मेरे तमाम अमूर में आसानी पैदा करे और जल्द से जल्द मेरे तमाम अमूर को पाया तकमील तक पहुंचाए और मौला हुसैन के सदके मेरे गुनाहाने कबीरा और सगीरा माफ़ फरमाए। इलाही आमीन। सलामत रहिए मौला, दुआओं को कबूल फरमाए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। जी बिस्मिल्लाह, आपकी आवाज़ करबला में। मौला को सलाम कीजिए। अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम इब्न रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम इब्न अमीरुल मोमिनीन व इब्न सय्यदिल वसीय्यिन। अस्सलाम वालेकुम इब्न फातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा। अस्सलाम वालेकुम इब्न बीबी खदीजतुल कुबरा उम्मुल मोमिनीन सलामुल्लाहि अलैहा। अस्सलाम वालेकुम या कमरे बनी हाशिम या सकाई सकीना या अबुल फजल अब्बास अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम इब्न फातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा। अस्सलाम वालेकुम इब्न अमीरुल मोमिनीन व इब्न सय्यदिल वसीय्यिन। अस्सलाम वालेकुम इब्न बीबी उम्मुल बनीन सलामुल्लाहि अलैहा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सबसे पहले दुआ मौला गाज़ी अब्बास अलमदार के हुज़ूर, करीम में करबला के हुज़ूर। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकुल फरिज, अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकुल फरिज। परवरदिगार करीम करबला के वसीले से, बाबुल हवाइज के वसीले से दुआ कर रही हूँ। परवरदिगार तू मेरी दुआ पे मोहरे कबूलियत लगा दे, हमारे इमाम के ज़हूर में ताजील फरमा, अपनी हुज्जत को ज़ाहिर कर दे, हमारे इमाम को जल्द इज़्न ज़हूर अता फरमा। इमाम जल्द तशरीफ़ लाएं, जल्द तशरीफ़ लाएं, जल्द तशरीफ़ लाएं। रसूल पाक का वादा पूरा हो गया, ये दुनिया जुल्म जोर से भर चुकी है। मौला आ जाइए और आके जुल्म जोर से भरी दुनिया को इंसाफ से पुर कर दे। मौला जल्द आ जाइए। आज भी आपकी ज़्यादा इंतज़ार फरमा रही है, जनाब सैयदा आज भी इंतज़ार कर रही है। आ जाइए जल्दी और जन्नतुल बकी के अंधेरों को दूर फरमाए। जन्नतुल बकी में रोज़े तामीर हो, वहाँ जो वीरानी है उसको मौला उसको रौनक में बदल दें और जो वहाँ पे अंधेरा है उसको रोशनी में बदल दें। मौला जल्द आइए, रोज़े तामीर फरमाइए, वहाँ पे रोशनी भी हो, साया भी हो और हम आपके कदमों में बैठकर मौला आपको अज़ादारी के दिनों में पुरसादें और खुशी के दिनों में आपको मुबारकबाद पेश करें। आज भी जनाब मोहसिन के खून का बदला बाकी है, आपके जद के खून का बदला बाकी है। मौला जल्द आइए, जल्द आइए, जल्द आइए। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकुल फरिज। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा कुल्ल वलियकुल हुज्जत इब्नुल हसन अलैहिस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहि व अला आबाइहि व औलादिहि व असहाबिहि फी हाज़िहि सअवा फी कुल्ली सअ वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व अईना हत्ता तुस्किनहु व अर्ज़क़तहु व तुमत्तिउ फ़ीहा तवीला इला यामिन सुम्मा मिन। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकुल फरिज। और मेरे करीम करबला मौला और बाबुल हवाइज गाज़ी अलमदार की खिदमत में इल्तिजा मौला
مولا معزن مدد کیجیے. مولا آپ میرے دل کی حالت اس وقت جانتے ہیں، جو میری کیفیت ہے ایک نظر کرم کر دیں اور جو تکلیف ہے اس کو راحت میں بدل دیں. اور مولا معزن نواز دل کی پریشانیوں کو دور کر دیں، اسے بہت سکون چین عطا کر دیں، اس کی بلاؤں کو دور کر دیں. مولا اس کی پریشانیوں کو دور کر دیں، اسے بہت ترقی اور کامیابیاں عطا کر دیں. اور یہ عباس والے مہدی علیہ السلام کا صدقہ فرزند صالح عطا فرما دیں. بیت اللہ کا صدقہ جہاں پہ وقت کے امام تشریف لائیں گے، جہاں مولا علی تشریف لائے اس گھر کا صدقہ اپنا گھر عطا کر دیں. اور عباس کی حفاظت کیجیے گا، فاطمہ کی حفاظت کیجیے گا. مولا بہت سکون اور چین عطا کر دیں، خوشیاں عطا کر دیں. اور مولا ہمیں بھی یہ جنت دکھا دیں. اور جو ہمارے بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ عطا فرمائے، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور کر دیں. اور مولا جلد ہمیں بھی صدا دیں. مولا غازی آپ نے نام لکھنے ہیں، آپ نے لسٹیں بنانی ہیں. مولا محرم بھی قریب ہے، مولا ہمارا بھی نام لکھ لیجیے، ہم بھی آ کے آپ کو پرسا دیں. جناب زینب کی چھنی چادر کا، جناب سکینہ کے نیلگو چہرے کا پرسا دیں. مولا حسین کے پاش جو ٹکڑوں سے بڑا لاشا تھا اس لاشے کا پرسا دیں. مولا غازی ہمیں جلد بلائیے، جلد بلائیے، جلد بلائیے. آپ کو جناب زینب کی چادر کا واسطہ بھائی جان، آپ جب مولا غازی کے حرم میں جائیں ہماری طرف سے سلام عرض کر دیں. اور سب سے پہلی دعا اللہم عجل ولیک الفرج، اور باقی ساری میری التجا پیش کر دیں. مولا میری ساری حاجات کو پورا فرمائے. مولا آپ کو صحت کاملہ و عاجلہ نصیب فرمائے، اور جو بھی آپ کی دعائیں ہیں مولا قبول فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے. جزاک اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا جد الحسن والحسین، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب تاج والمعراج، السلام علیک یا میرے مولا حسین پاک علیہ السلام، السلام علیک یا چودہ معصومین علیہ السلام، السلام علیک یا میرے مولا حسین بادشاہ، السلام علیک یا میرے مولا عباس بادشاہ، السلام علیک یا جمیع شہدائے کربلا، السلام علیک یا جمیع روحانی مجالس محمدی صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کو واسطہ وسیلہ جناب سیدہ کائنات مختومہ کائنات ملکہ فکر و ولائے جگر گوشہ رسول جناب بی بی سیدہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ کی چادر تطہیر کا، ان کی عبادات کا، ان کی طہارت و پاکیزگی کا میری جانب سے، میرے والدین پاک، ہم تمام اہل خانہ، ہماری کل برادری، کل آباء و اجداد، قیامت تک آنے والی تمام نسلیں، کل روحانی سلاسل، میرے تمام مرشد خانے، کل عالم اسلام، کل امت مسلمہ، تمام حاضرین جو عوام موجود ہیں، تمام لائیو دیکھنے والے پریشان حال آگ جی، ان کے والدین پاک، کل آباء و اجداد، بالخصوص کل سادات گھرانے، کل سادات گھرانوں کی جانب سے، کل سیدزادیوں کی شہزادیوں کی جانب سے عاجزانہ سلام، حاضری، عرضی، درخواستیں، عرض، معروضات، معافی نامے، دعائیں، کل حاجات، مشکلات، یہ مایوسیاں آپ کے در پر پیش کرتے ہیں. غلطیوں کی تائیوں کی معافی کے ساتھ اپنے پاک قدر معتبرین بارگاہ جس میں قبول و منظور فرمائے، خاص نگاہ کرم فرمائے، خاص نگاہ کرم فرمائے. تمام اہل خانہ، کل برادری، کل آباء و اولاد، کل امت مسلمہ کے حق میں کامل بخش و مغفرت کی دعا فرما دیں. ہمارے حقوق الباس کی حق تلفیوں کی کامل معافی ہم میں لے جائیں. بالخصوص ہم تمام اہل خانہ، کل برادری روئے زمین موجود، جہاں جہاں کہیں بھی لوگ سن رہے ہیں، جہاں جہاں کہیں بھی موجود ہیں، جو تنگ دستی کا، رکاوٹوں کا اور اندھے خون گرفتار ہے، ہر گھر میں رزق کی تنگی ہے، بے روزگاری ہے، بچیوں کی شادیاں نہیں ہو رہی، بیٹے بے روزگار ہیں، والدین سخت پریشان ہیں، ان کی بچیوں کی عمریں نکلے جا رہی ہیں، بے اولادی ہے، ذہنی قلبی جسمانی روانی عصبی سبھی بیماریاں جا لٹونی ہیں. تمام کے گھروں پر خاص نگاہ کرم فرمائے، تمام کے گھروں کا آباد فرما دیں. بالخصوص ہماری برادری، بالخصوص ہم اہل خانہ پر خاص نگاہ کرم فرما دیں. آج کے دن مجھے اور میرے والد کو حلال فراغ وسیع روزگار عطا فرما دیں، میری بے روزگاری ختم ہو جائے، ہم دونوں بہن کی اسی سال شادیوں کے نیک اسباب پیدا ہو جائیں، ہمیں نیک جوڑ عطا ہو جائیں، تو دنیا اور قبر میں خوش نصیبی کا بیت ہے. ہم اہل خانہ کو تمام در دنیا بیروانی قید و بند و رکاوٹوں سے کامل آزادی عطا ہو جائیں. تمام اہل خانہ کو ذہنی قلبی جسمانی روانی عصبی سبھی بیماریوں سے نجات ملے. تمام اہل خانہ کو صراط مستقیم ہدایت کلی شریعت محمدی کی انوار عطا ہو جائیں. تمام اہل خانہ کو دنیا اور قبر سے کامیابی میرے والد بیمار رہتے ہیں، ان پر خاص نگاہ کر پاؤں. تمام اہل خانہ کو صحیح العقیدہ ہو کر عقیدی عطا ہو، صحیح العقیدی عطا ہو. تمام اہل خانہ کو حالت ایمان پر زندہ رکھے جائے، اسی پر ہمارا خاتمہ ہو. جزاک اللہ علیہ، بہت شکریہ. التماس دعا. سلامت رہیے آپ، مولا آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ.
अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम जी सलाम व बिस्मिल्लाह, रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मौला की खिदमत में सलाम अर्ज़ कीजिए। सलाम लेके आप आपके पास सलाम लेके फातिमा ज़हरा सलाम अल हुसैन वाला अली इब्न अल हुसैन वाला औलाद अल हुसैन वाला असहाब अल हुसैन पर वक्त के इमाम पर फकर ज़रूर लबे के अमल कबूल मैं सो लबे के ज़रूर लबे के मैं भी अलैहि सलाम फकर ज़रूर सलाम मेरे काबुल हवाई से मेरे बोला हुसैन मेरा सलाम अपनी बारगाह में कबूल कर अल्लाह को पूरे शुक्र अदा करती हूँ। वक्त के इमाम को शुक्र अदा करती हूँ। तेरी बारगाह में आवाज़ गूंज रही है मौला आपको वास देती हूँ। भी ज़ैनब कुबरा देखकर का मेरे मौला मेरे आका मेरे सलाम को अपनी बारगाह में कबूल कर। हम सब कुछ शुक्र अदा करने की तौफीक दे। कोई गम ना देता हम सब हम सबकी मौला हम सब दिल से जरा बेहतर की तस्वीर कर मौला। आप कभी भी अल्लाह का वास्ता कभी रद्द नहीं करते, मेरी सकीना का वास्ता कभी रद्द नहीं करते। मेरे मौला मेरे आका हम सबको क्या जल्दी से मेरे आका हमें को आवाज़ देखने नसीब मौला। मेरे आका हम सब ऐसा बना दे वाले मोहम्मद वक्त मौला हम सब हमें हर गुनाह हराम का मेरे मौला मेरे आका सारे मुसलमान सारे रोज़ों की हिफाजत फरमा दे के लिए मौला सब कबूल कर सारे और उम्मीद फरमा दे। मेरे बाबा के सब बीवी की चादर का साया नसीब कर मौला। हम सबको गुनहगार मौला करते हुए देखना नसीब करो। जागीर अली अकबर दिखाना नसीब करे मेरे मौला। हमारे इमाम के ज़हूर में ताजुर फरमा दे। हम सब की नेक दुआएं कबूल कर बाबुल हवाई बीबी ज़ैनब के वास्ते हमारे इमाम के ज़हूर में ताजुर फरमा दे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अल्लाहुम्मा अज्जिल वली कल तुम्हारे से बहुत शुक्रिया। सलामत रहिए आप, मौला आपकी दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम अर्ज़ कीजिए। आज थोड़ी सी ये भी हाजत है, 2-3 हाजत में मौला। बस सबसे पहले को सलाम आप पे। और मेरी मम्मी की हालत ठीक है, बेहतर है मौला, लेकिन कुछ दिनों बाद उनकी एक और दवाई का वक्त आ रहा है मौला। बस वो बर्दाश्त कर सके, उन्हें इतनी कुव्वत देना, उनसे बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होती मौला। बहुत ज़्यादा हालत ख़राब हो जाती है मौला। बस उनकी ये 6 कीमों को पूरी अच्छी तरह हो जाए, फिर ज़रूरत ही न पड़े और की मौला। ऐसा बेदाग कर दीजिए उन्हें मौला, इस जानलेवा बीमारी से बहुत एहसान होगा। और मौला ये दुआ भी है एक हाजत की जो हक है मौला उसकी जीत करवाइए। जो भी दुश्मनी मौला में जिंदगियों से उन्हें निकाल दीजिए और अपना करम कीजिए मौला। बहुत एहसान होगा आपका मौला। हक का साथ दीजिए, हक की जीत करवाइए मौला। बस। और मेरे पापा की भी सेहत हो मौला, बहुत परेशान है वो, बहुत बीमार हैं वो भी, उन्हें भी सेहत मम्मी की तरफ से परेशान है वो भी। मेरे बच्चे पे भी अपना करम कीजिएगा मौला, छोटा सा है अभी, आपका अज़ादार है मौला, वो सच्चा नेक ईमानदार उठे मौला। बस यही दुआ है मौला, बहुत करम है आपका। इलाही आमीन। सलामत रहिए, मौला आपकी दुआओं को कबूल फरमाए। सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम अर्ज़ कीजिए। सबसे पहले मैं इमाम हुसैन को सलाम पेश करना चाहूँगा। अस्सलामु अला हुसैन व अला अली इब्न हुसैन। मेरी वालिदा है, वो भी इस्लाम करना चाहते हैं इमाम हुसैन के रोज़े पर। बोलेंगे जी बिस्मिल्लाह। माशाअल्लाह। बीमार हूँ, मैं बीमार हूँ, मौला ये मेरी वालिदा है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, इन्होंने दुआ मांगी है, या अल्लाह इनको कैंसर की बीमारी में मुब्तला है, मौला ने शिफाए कामिला अता फरमाए और मौला इनको ज़ियारत करबला आने की तौफीक अता फरमाए। आपको वास्ता हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम का वास्ता। अस्सलामु अलैका अबुल फज़ल अब्बास इब्न अमीरुल मोमिनीन, अस्सलामु अलैका इब्न सय्यदुल वसीय्यीन। और तमाम मोमिन मोमिनात जो जहाँ भी बीमार है अल्लाह सबको शिफाए कामिला अता फरमाए। अल्लाह इमाम ज़माना के ज़ोर में ताजील अता फरमा। अल्लाह मकामात मुक़द्दसा की हिफाजत फरमा। या अल्लाह मेरी अम्मी को शिफा अता फरमा। सलामत रहिए आप, मौला आपकी माशाअल्लाह। माशाअल्लाह, मौला सलामत रखे आप लोगों को। और
چونکہ مریض ہے کینسر کے، مولا ان کو صحت کاملہ واجلہ نصیب فرمائے انشاءاللہ، اور تمام مومنین کے لیے بھی دعا کرتے ہیں کہ جو جس قسم کے مختلف امراض اور مشکلات میں جو مومنین گرفتار ہے، ان سب کے لیے دعا کرتے ہیں کہ مولا سب کو صحت کاملہ و عاجلہ نصیب فرمائے بحق امام حسین علیہ السلام۔ اور جو مومنین بہرحال حوائج رکھتے ہیں، ان سب کے حوائج کو برآوردہ فرمائے بحق امام حسین علیہ السلام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم ولی الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ ولیہ وحافظہ وقائدہ وناصرہ ودلیلہ وعینہ حتی تسکنہ ارضک طوعہ وتمتعہ فیہا طویلا برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اللہم اجل ولیک الفرج، اللہم اجل ولیک الفرج، اللہم اجل ولیک الفرج۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین، السلام علیکم ابن رسول اللہ، السلام علیکم ابن امیر المومنین وابن سید الوسیین، السلام علیکم ابن فاطمہ الزہرا سیدۃ النساء العالمین، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین، السلام علیکم یا امام رضا غریب علیہ السلام، السلام علیکم غریب الغرباء، السلام علیکم یا معین الضعفاء والفقراء، السلام علیکم یا شمس الشموس، السلام علیکم یا انیس النفوس، السلام علیکم یا ایھا المدفون بارض طوس، السلام علیکم یا مغث الشیعۃ والزوار فی یوم الجزاء، السلام علیکم یا سلطان العرب والعجم، السلام علیکم یا ابا الحسن علی بن موسی الرضا جمیعاً ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا بی بی معصمہ قم سلام اللہ علیہا، السلام علیکم یا بی بی زینب سلام اللہ علیہا، السلام علیکم یا بی بی ام البنین سلام اللہ علیہا، السلام علیکم یا بی بی ام کلثوم سلام اللہ علیہا۔ میرے مولا میرے آقا چاردر نور مقدس کے صدقے تمام لوگوں کی پریشانیوں کو دور کرے، تمام لوگوں کی حاجت کو برآوردہ کرے۔ میرے مولا میرے آقا امام زین العابدین علیہ السلام کے صدقے تمام بیماروں کو صحت کامل عطا کرے، مخصوص میری والدہ محترمہ کو صحت کامل عطا کرے۔ مولا بھائی صاحب آپ کو اجر دے دے، خیر دنیا و آخرت عطا کرے، مولا آپ کو سلامت رکھے۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم، التماس دعا۔ محتاج دعا سلامت رہیے آپ، مولا آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے بحق امام حسین علیہ السلام، اور جن جن مومنین کے بہرحال حاجات شرعیہ ہے ان سب کے حاجات کو مولا قبول و مقبول فرمائے بحق امام حسین علیہ السلام انشاءاللہ۔ اور زیارت امام حسین علیہ السلام کی جو مشتاق ہے مولا ان کو جلد از جلد زیارت نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا مولا میں ہے، سلام کیجیے۔ ہاں مولا میرا سلام قبول کیجیے، میرے بچوں کی پریشانیاں دور ہو جائیں، زندگی خوشگوار گزرے، مولا مجھے اپنے روزے پہ دلا دیے، میرا سلام قبول کیجیے۔ الہی آمین، الہی آمین۔ سلامت رہیے آپ، مولا آپ کی دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ، اور تمام شرعی حاجات کو بحق امام حسین علیہ السلام قبول و مقبول فرمائے۔ جن مومنین کی بہرحال دعائیں ہیں ان سب کے لیے دعا گو ہے، مولا سب کی دعاؤں کو قبول فرمائے، اور جو مرحوم ہو چکے ہیں مولا مرحومین کے درجات کو بلند فرمائے، جو بچے بہرحال امتحان دے رہے ہیں اور مشغول ہے درس اور تدریس میں، مولا ان سب کو کامیاب و کامران فرمائے دنیا اور آخرت میں۔ اور جن جن مومنین کی تنگ دستیاں ہیں یا کام کی وجہ سے پریشان ہیں، ان کو کوئی کام نہیں مل رہا اور روزی اور رزق کا مسئلہ ہے، تو ان کے لیے بھی دعا گو ہے کہ مولا ان کی تنگ دستی کو دور فرمائے انشاءاللہ۔ اور جن مومنین کے عازم زیارات ہے کربلا اور دیگر عتبات کی، مولا ان سب کو جلد از جلد زیارت نصیب فرمائے انشاءاللہ۔ اور جن جن مومنین کے جو بھی حاجات ہے مولا سب کی حاجات کو برآوردہ فرمائے، اور ہم سب کو چونکہ
ظاہر سی بات ہے کہ اگر ایک شخص جو ہے ماہ رمضان عظیم میں انہوں نے جو عبادات انجام دیے ہوں گے، یقیناً ان کے اثرات جو ہے انسان کے روح کے اوپر مرتب ہوتے ہیں۔ مولا سب مومنین کے اعمال خیر کو برآوردہ فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا میں ہے، اگر سلام پیش کرنا چاہیں۔ جی بسم اللہ۔ جی مولا سلامت رکھے آپ کو۔ جی اگر کوئی دعا کرنا چاہیں۔ جی میں بس یہی دعا کرنا چاہوں گا، اللہ تعالیٰ میری امی اور میرے چھوٹے بھائی کو لمبی زندگی سے الہی آمین، میری بہنوں کو کامیاب اور خوش رکھے، اور میری پڑھائی اور مجھے کامیاب کرے، اور بیمار کربلا کا صدقہ جتنے بھی لوگ اس دنیا میں بیمار ہیں ان کو شفا کلی عطا فرمائے۔ الہی آمین، الہی آمین۔ سلامت رہیے آپ، مولا آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ جی اللہ بسم اللہ، وبرکاتہ۔ مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے۔ بابا شکر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین، السلام علیکم یا ابن فاطمہ الزہرا سیدۃ النساء العالمین، السلام علی الحسین وعلی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین۔ یا مولا یا سیدی یا باب منوائی یا کاشف القربین و جیل سنکشف المبرات کے عقیقہ حسین یا قمر منی اشہد۔ السلام علیکم یا شکای سکینہ، سلام اللہ علیہ، السلام علیکم یا باب منوائی، السلام علیکم یا ردائی زینب، سلام اللہ علیہ، السلام علیکم یا سالار حسین علیہ السلام، سلام علیکم یا علمدار حسین یا وفادار حسین۔ اللہم کل ولی کل وجہ کتنے نفسن صلواتو قلعین اللہ بائی فی حضر ساتھ و فکل ساتھ وجہین و حافظن و قائدن و ناصرات دلیل و محمد حتی تسکین مستور و تمتقیت علیہ علیہ۔ یہاں سے قبول کرو، میرا سلام قبول کرو، آپ نے تمام پریشانیاں مشکلوں سے واقف ہے میرے مولا، تمام پریشانیاں مشکلوں مایوسیوں کو ختم کر دو میرے مولا، جینے کی طاقت اور قوت عطا فرما مولا، میرا حوصلہ بلند کر دو میرے مولا، مجھے شفائے کلی صحت یابی عطا فرما دو ہمیشہ کے لیے، تمام گھر والوں شفا کلی پر سلامت تندرستی پر کام رکھو، تندرستی اور گوبت ہمیشہ کے لیے ختم کر دو میرے مولا، نیک مومن خبر عطا فرما، اپنا غلام عطا فرما مولا، جلد سے جلد میرا نصیب کھول دو میرے مولا۔ ماشاءاللہ، سلامت رہیے، مولا آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم۔ جی آپ کی طرف سے آواز موصول نہیں ہو رہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی تمام مومنین بہرحال جو دعائیں کر رہے ہیں، مولا سب کی دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ علیکم السلام جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد السلام علیکم یا حسین، السلام علیکم رسول اللہ، السلام علیکم اولاد الحسین، السلام علیکم اصحاب الحسین، السلام علیکم وفد الاباء وسلم دار، السلام علیکم جناب علی اکبر، جناب علی اصغر علیہ السلام، السلام علیکم جميع شہداء کربلا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے آقا میرے مولا آپ کی بارگاہ میں سلام پیش کرتے ہیں میرے مولا، اس عمان مولا جن جن مومنات کی دعائیں ہمارے ذمہ لگی ہوئی ہیں، بالخصوص ان مومنات کی جو اس دنیا سے پوچھ کر کے گئے میرے مولا، تمام مرحومین کے جو اپنی موت منتقل ہوئے میرے مولا، ان تمام مرحومین کے درجات بلند فرمائیے مولا، جن کو کوئی پڑھنے والا نہیں پیچھے سے الحمد مولا، ان تمام اہل محلہ عزیز وقارب جو یہ فانی دنیا سے پوچھ کر مولا، ان تمام مرحومین کے لیے دعا کہ محمد و آل محمد کے صدقے مولا انہیں جواب عطا فرمائے میرے مولا، بالخصوص دوستان کے ساتھ
कल सुबह को मस्जिद शाह हुसैन अल मारूफ हजरत लाल कलंदर किबरिया शहबाज की तरफ रवानगी है ज़ियारत के लिए। तो इल्तमास दुआ है कि मौला सफर बेखतर खतर फरमाइए, खैर वाफियत से जाएं और जनाब शाह हुसैन कलंदर किबरिया की मदद करके ये तो पहले औलिया अल्लाह मौला हमें जल्द से जल्द करबला मौला की इज़्ज़त अता फरमाइए कि हम अपनी फैमिली के साथ मौला आपकी ज़ियारत के लिए आए। ये जो 8 महीने गुजरे हैं ये हमारे लिए बहुत बड़ा लग रहा है कि मौला आपसे दूर है, आपकी ज़ियारत नहीं कर सके। मौला आप अपना फजल अपना लुत्फ कीजिए और अपनी ज़ियारत का शरफ अता फरमाइए। मेरे मौला उन दोस्तान की भी दुआ हूँ जिनको औलाद नहीं है, बिलखुसूस इल्तमास दुआ के लिए कहा गया है। जवार वसीम अली, जवार वकास अली और जवार वसीम अली मेरे दामाद मौला इनको औलाद अता फरमाइए। बेटा या बेटी जो भी है नसीब की मौला इन्हें अता फरमाइए आप मोहम्मद के सदके में। और दुनिया भर में जहाँ जहाँ भी बे औलादी ये दुआएं सुन रहे हैं मेरे मौला उन तमाम बे औलाद लोगों को मौला बेहतर जनाब सईदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा पाक बीवी सुकैना बिन्तुल हुसैन के सदके तमाम मोमिनीन मोमनात को मौला औलाद अता फरमाइए, नेक साले औलाद अता फरमाइए। मेरे आका मेरे मौला काफी दिनों से काफी टाइम से मैं आपको बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि मेरी मदद कीजिए, मेरी नुसरत कीजिए कि मैं मस्जिद इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम बना सकूं। बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, कम से कम 10 से 15 करोड़ का प्रोजेक्ट है। मौला मेरी गैबत में मदद फरमाइए, मौला अपना लुत्फ कीजिए, अपना करम कीजिए। आपकी बारगाह में कोई देर नहीं है कि करम हो जाए तो इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के नाम की जमीन खरीद करके तो मैं अपना ये मौला का काम करवा सकूं, तो ये हसरत है। और मौला इमाम हुसैन टेलीविजन के दोस्तान अहबाबान जो दिन रात जहाँ पे शाम लगे होते हैं मौला ये सबीरान हुसैन इनको आबाद फरमाइए, मौला इनको तरक्की और कामरानी अता फरमाइए। मौला इमाम हुसैन टेलीविजन को दुनिया भर में राइट फरमाइए मोमिन के घरों में ताकि इससे मुस्तफीज हो सके। और बिलखुसूस शाह साहब को मौला तूल जिंदगी से तो सलाम अता फरमाइए। गम न दीजिए, गम में शबीर के सिवा ये हमारी आवाज़ है आपके कदमों तक पहुँचाते हैं, इनका हमारे ऊपर बड़ा एहसान है और हम ममनून और मशकूर हैं इन लोगों के कि इनके तवस्सुल से मौला आपकी बारगाह में रोज सलाम पेश होता है और आपकी कब्र अतर तक हमारी आवाज बुलंद होती है। ये मौला आपका फजल और करम लुत्फ है, ये मौला जिंदगी भर हमारे ऊपर कायम और दायम फरमाइएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम बिहक़्क़ि ज़हरा। बड़ी नवाज़ माशाअल्लाह, मौला सलामत रखे आपको, अल्लाह आपकी दुआओं को कबूल फरमाए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम अर्ज़ कीजिए। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। अस्सलामु अलैका या पाक परवरदिगार, अस्सलामु अलैका या रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अस्सलामु अलैका या मौला अबुल हसन या अमीरुल मोमिनीन, अस्सलामु अलैका या अमीरुल मोमिनीन, अस्सलामु अलैका या शेर खुदा, अस्सलामु अलैका या नस्तानी अलैहिस्सलाम, अस्सलामु अलैका या खैरुन निसा, अस्सलामु अलैका या उम्मी अबीहा, अस्सलामु अलैका या फातिमा ज़हरा, अस्सलामु अलैहा या मौला मुश्किल कुशा अलैहिस्सलाम। लाखों करोड़ों दरूद और सलाम आप पर। मेरे मौला मेरे आका आपकी बारगाह में दुआ गो है मेरे इमाम जैसे हमारे इमाम वक्त का ज़हूर हो, मौला को सलामत रखे, मौला के सिपा सलाम में मौला के साहब में शुमार करे, बाकी इमाम ज़माने साहब तमाम दिली हवाज को कबूल फरमाए। मौला आपके रोज़े की जल्द से जल्द ज़ियारत नसीब हो जाए, आपकी मुंतज़िर मौला सबको अपना ज़वार बनाए, मौला चरण को कामयाबी और तरक्की अता करे। अस्सलामु अलैका या मौला इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम, मेरे मौला आपको मज़लूम करबला का वास्ता, जनाब सैयदा बीवी का वास्ता, मौला तमाम दिली हवाइज को जनाब सैयदा बीवी के सदक़े में कबूल और मकबूल फरमाए अपनी बारगाह में। अस्सलामु अलैका या अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अस्सलामु अला हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला दी हुसैन व अला असहाबिल हुसैन, अस्सलामु अलैका या मज़लूम करबला, अस्सलामु अलैका या शहंशाह करबला, अस्सलामु अलैका या शहंशाह वफा या अबुल फज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम, अस्सलामु अलैका या कमरे बनी हाशिम या सक्काए सकीना या बाबुल हवाइज, अस्सलामु अलैका या सकीना बिन्तुल हुसैन अलैहिस्सलाम। मैं मेरे मौला हुसैन आपको हज़रत अली अकबर साहब का वास्ता मौला तमाम दिली हवाइज को कबूल फरमाए जल्द से जल्द। मौला आपके रोज़े की ज़ियारत नसीब और मौला आप तमाम निमतों के लिए बेहतरीन जिंदगी के लिए मौला आपके शुक्रगुजार हैं। मौला आपसे इल्तिजा है जल्द से जल्द मेरे मौला तमाम लोगों को अपना ज़वार बनाए, मौला जो आपके मुंतज़िर है, मौला तमाम हाजतमंदों की हाजत रवा करे, मौला दुनिया और आखिरत में कामयाबी अता करे, मौला बरकत के सफर को आसान बनाए। अस्सलाम वालेकुम आपको मूल बनी साहब बीवी का वास्ता, मौला
مولا اسی سال مولا آپ کے روزے کی زیارت نصیب ہو، اتنی سال سے اتنی حیات دے، ہر سال مولا آپ کی زیارت نصیب ہو، مولا جہاں جہاں مولا آپ کے چاہنے والے زوار ہو سب کو سلامت رکھے، مولا عباس علیہ السلام، فوتسی کو سکینہ بی بلسمی علی و نبوسون، السلام علیکم یا مولا امام سجاد علیہ السلام، السلام علیکم یا مولا امام محمد باقر علیہ السلام، السلام علیکم یا مولا امام جعفر صادق علیہ السلام، یا میرے مولا آپ کو اپنے جد کا واسطہ مولا اپنے نورانی علم سے قلب کو مولا نورانی علم سے کشادہ کر دیں، السلام علیکم یا باب المراد، السلام علیکم یا موسیٰ کاظم علیہ السلام، میرے تمام حاجتوں کو اپنی بارگاہ میں روا کریں، السلام علیکم یا مولا امام رضا علیہ السلام، السلام علیکم یا غریب الغربا، السلام علیکم یا مولا، السلام علیکم یا شمس شموس، السلام علیکم یا نیس النفوس، السلام علیکم یا غریب رضا علیہ السلام یا شیخ خراسان، السلام مولا آپ کے روزے کی زیارت نصیب ہو، تمام دلی حوائج کو قبول فرمائیں، السلام علیکم مولا امام تقی علیہ السلام یا مولا امام جواد علیہ السلام، السلام علیکم مولا امام نقی علیہ السلام یا مولا امام حادی علیہ السلام، مولا آپ کو جلد سے جلد زیارت ہو، السلام علیکم مولا امام حسن عسکری علیہ السلام، السلام علیکم یا صاحب العصر والزمان، السلام علیکم یا صراط المستقیم، السلام علیکم یا سراج المبین، السلام علیکم یا شریک القرآن، السلام علیکم یا امام السجان، السلام علیکم یا وارث قرآن، السلام علیکم یا تطہیر قرآن، السلام علیکم یا مولا صاحب الزمان یا امام زمانہ اسلام، یا میرے مولا سلامت رہے آپ، مولا آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ، اور تمام شرعی حاجات کو مقبول فرمائے۔ دعا گو ہے سب مومنین کے لیے، اور جن مومنین نے بہرحال پروگرام میں شرکت فرمائی ان سب کے لیے بھی دعا کرتے ہیں کہ مولا سب کی جائز حاجات کو قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ، اور جن مومنین کے طلبگار ہیں اور حج و زیارت کے حوالے سے مولا ان کی زیارتوں کو یقینی بنائیں، اور ان کو مولا حسین صلوات اللہ علیہ اور باقی عطابات کی زیارت نصیب فرمائے انشاءاللہ۔ اور اس کے علاوہ میں یہ بھی عرض کرنا چاہوں گا کہ بہت سارے ثواب زیارت امام حسین علیہ السلام کے لیے لکھے گئے ہیں، اور بے حد و بے شمار۔ سلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم۔ جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں اگر کچھ پیش کرنا چاہے بسم اللہ فرمائیں۔ جی میں مولا غازی عباس علمدار کے نام سے میں صرف آپ کو سلام کروں۔ ماشاء اللہ، بسم اللہ فرمائیں۔ پایا غازی حسین نے واہ تجبیوں میں وفا کہہ کے تہرا غازی کا چومتی ہے بھی خدا کہہ کے تیرے لب پر میری گواہی ہے، کیا طبیعت میں تو الہی ہے، کیا بات ہے، واہ۔ تیرے لب پر میری گواہی ہے، کیا میں تو الہی ہے، بن کے زہرا بلاؤ گی تمہیں غازی رضا کہہ کے، سب کو مشکل سے جو بچاتا ہے
خود خدا کے جو کام آتا ہے لوری دیتا ہے او علی تمہیں مشکل کچا کشا کے اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ مولا آپ کے اس نذرانہ عقیدت کو قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا مولا میں ہے، سلام کیجیے۔ یا علی علیہ السلام مدد، مولا علی علیہ السلام مدد، بسم اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علیہ محمد۔ السلام علیکم یا باب اللہ، السلام علیہ حسین والا علی ابن حسین والا اولاد الحسین والا صاحب الحسین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ محمد وعلی محمد۔ السلام علیکم یا بقیت اللہ فی الارض۔ یا مولا یا سید کربلا، آپ کی 3 بیٹیاں ہیں، بی بی سغرا، بی بی کبرا، بی بی سکینہ، اور میری ایک بیٹی ہے۔ مولا میری بیٹی کے اسکول کی فیس جمع نہیں ہوئی، میں کس سے کہوں آپ کے سوا؟ مدد کر دیجیے، کوئی رابطہ نظر نہیں آ رہا میری بیٹی ہے۔ آپ کو اپنی بیٹیوں کا واسطہ، اپنی بیٹیوں کا صدقہ دے دیجیے، مجھے از غیب سے انتظام ہو جائے، فیس جمع ہو جائے۔ میں بہت پریشان ہوں، میرے شوہر کا کام ہو جائے، کیونکہ یہ ساری پریشانیاں دور ہو جائیں میرے مولا۔ آپ کے لیے میں کربلا ہے، اپنی بیٹیوں کے صدقے میں میرے شوہر کا کام کرا دے کہ میری بچی کی فیس جمع ہو جائے اور میری گھر کی ساری پریشانیاں دور ہو جائیں، ان کے کام کے ان کو پیسے مل جائیں میرے مولا۔ بہت سارے پیسے رکے ہوئے ہیں، جس سے یہ ساری پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے، ہمیں اس دن زیارت عطا کیجیے میرے مولا، ہمیں بھی کربلا بلا لیجیے اور میری مدد کر دیجیے مولا، میری مدد کر دیجیے بس میرے مولا، یہی آواز ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ حسین، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہ۔ الہی امین، سلامت رہیے، مولا آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں۔ علیکم السلام۔ جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام عرض کیجیے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم کل ولیک الحجۃ ابن الحسین صلوات اللہ علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ کل ساعۃ ولیہ وحافظ وقائد وناصر ودلیلا وعینا حتی تسکنہ وردکا وتموت فیہا طویلا برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام علیکم یا امیر المومنین ابن سید المسین، السلام علیکم فاطمۃ الزہرا سیدۃ نساء العالمین، السلام علیکم یا بی بی زینب کبریٰ، السلام علیکم یا بی بی ام البنین، السلام علیکم یا فاضل القرن العباس، السلام علیکم یا صاحب العصر والزمان۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم فرجنا بہم۔ یا علی مدد، مولا کے ظہور کے لیے، ان کی سلامتی کے لیے خاص سے دعا، نہیں پروردگار آپ کے نفقات میں اضافہ کرے، آپ کو لمبی عمر عطا کرے، آپ کو کوئی غم اور کوئی مشکل ہو آپ کی زندگی میں، آپ کو اتنی عمر عطا کرے کہ آپ اپنے مولا کی دیدار کر سکیں، انشاءاللہ ان کی خدمت کریں۔ بہت بہت شکریہ۔ سلامت رہیے آپ، مولا آپ کی دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ، تمام حوائج کو مولا قبول فرمائے۔ اور جن جن مومنین نے بہرحال ہم سے رابطہ کیا اور اس پروگرام کے توسط سے سلام پیش کیا، ان سب کے لیے دعا کرتے ہیں مولا ان سب کی دعاؤں کو قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام کا نذرانہ پیش کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین۔ السلام علیکم یا مولا یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولا حسین آپ پہ، آپ کے صاحب پہ، آپ کی اولادوں پہ سلام ہو مولا،
آپ کے آستانے پہ سلام۔ میرے مولا آپ جیسا کوئی نہیں، میرے مولا آپ وہ ہیں جو کشتی نجات ہیں، ہدایت کرتے ہیں میرے مولا آج بھی۔ میرے مولا آپ سید و سردار ہیں، میرے مولا آپ پہ سلام ہو۔ میرے مولا آج بھی آپ حاجتوں کو پورا کرنے والے ہیں مولا، خدا کی بارگاہ میں ہماری دعاؤں کو قبول کرائیے گا مولا، ہمارا سلام قبول کیجیے گا مولا، ہماری دنیا اور آخرت اچھی کر دیجیے مولا۔ حسین علیہ السلام اپنے روزے پہ بلا لیجیے پروردگار، آپ امام حسین کے صدقے سے پروردگار تمام مظلوموں کی مدد فرما پروردگار، فلسطین کے اور جتنے مومن مومنات مسلم مسلمات معصوم جانے جا رہی ہیں اللہ، ان سب کی حفاظت فرما یا اللہ، تمام ظالموں کو نیست و نابود کر دے یا اللہ، امام زمانے کے ظہور میں تعجیل فرما، 313 میں خاص ہمارا استعمال کرنا یا اللہ، میرے علم اور عمل معرفت میں اضافہ فرما یا اللہ، میری والدہ کو صحت زندگی سلامتی عطا فرما، میرے بھائی نوید عباس کو بھی صحت دینا یا اللہ، جتنے مومن مومنات بیمار ہیں، وہ بچہ حسین چل نہیں سکتا وہ چلنے لگے گا اللہ، جتنے مومن مومنات بیمار ہیں یا اللہ، ان سب کو کل مریض کو شفا عطا کر دے مولا۔ حسین آپ طبیب ابن طبیب ہیں میرے مولا، آپ نے فطرس کو بالوں پر عطا کیا مولا، آپ شفا دینے پہ آئیں تو دنیا کائنات دے دیتے میرے مولا، ہماری دنیا اور کائنات دونوں چیزیں آپ کے پاس ہیں میرے مولا، آپ ہماری شفاعت بھی کیجیے گا مولا، ہماری جسمانی مرض ہماری روحانی مرض کا علاج بھی کر دیجیے۔ میرے بھائی عامر عمران رضا دونوں کی پروردگار علم جلد سے جلد ان کی اچھے سے اچھے روزگار لگ جائے پروردگار، اور میرے سب بہن بھائیوں کا نصیب بہت بلند والا ہو مولا۔ میں آپ سے جو مانگ رہی ہوں مجھے دے دیجیے گا مولا، میرے 3 سے 13 میں میرے ماں باپ میرے بہن بھائیوں کا نام ہو، میرے علم اور عمل معرفت میں اضافہ کیجیے گا، اور مولا جیسا آپ ہمیں چاہتے ہیں ایسا بنا دیجیے گا۔ اللہم اجل ولیک الفرج، اللہم اجل ولیک الفرج، لبیک یا حسین، لبیک یا عباس، لبیک یا زینب، لبیک یا جناب سکینہ علیہ السلام، لبیک یا علی، لبیک یا حسین مولا، آپ کو سلام علیہ مولا۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجهم اجمعین۔ ماشاءاللہ، سلامت رہیے آپ، اور اللہ آپ کی دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ، اور تمام شرعی حاجات کو بارگاہ معصومین علیہم السلام میں مقبول فرمائے انشاءاللہ۔ اور جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ابا عبداللہ، السلام علیکم ابن رسول اللہ، السلام علیکم ابن امیر المومنین وابن سید المرسلین، السلام علیکم ابن فاطمہ زہرا سیدۃ النساء العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین واولاد الحسین واصحاب الحسین، السلام علیکم باب الحوائج، السلام علیکم یا حضرت عباس علیہ السلام، السلام علیکم سقائی سکینہ، السلام علیکم یا امام زین العابدین فخر ساجدین، السلام علیکم یا صاحب عصر و زمان، السلام علیکم یا صاحب عصر و زمان، الاجل الاجل یا مولا، یا مولا آپ ہماری ساری مشکلات آسان کیجیے مولا، ہماری پریشانیاں دور کیجیے مولا، ہمیں بلائے مولا، اپنا درد دکھائے مولا، ہم جلد سے جلد بلائے مولا، جو بھی پریشانی حال ہے سب کا پریشانیاں دور فرما مولا، ہم ہمارے بیماروں کو شفا دے، ہمارے والدین کو مغفرت نصیب فرما، ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ میں معاف فرما، آئندہ گناہ سے محفوظ فرما، چینل والوں کو بہت زیادہ ترقی دے یا اللہ، بہت ترقی دے، وہ زمان میں رکھی مولا، اور میرے بھائی کو بہت خوشیوں کے ساتھ لمبی عمر عطا فرما، اپنے مقصدوں میں کامیابی دے، الہی آمین والا زندگی عطا فرما، خوشیاں دے مولا، اس کے ارادوں میں کامیابی دے مولا، برکت دے دے اس کی زندگی میں، شکریہ مولا، آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ، اور تمام شرعی حاجات کو مقبول فرمائے۔ اور چونکہ وقت بھی ہمارا تقریباً انتہا پر پہنچ گیا، آخر میں حجت خدا کے ظہور کے لیے دعا کرتے ہیں، اللہم عجل لولیک الفرج۔